جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ حافظ شاہد. اور یہاں آپ کو آئی کیسے لگ رہا ہے آپ آئے انجوائے کرنے کے لیے؟ انجوائے تو بہت اچھا ہوا ہے, لیکن کل کا جو مسئلہ ہوا نا, جو بھائی یہاں پہ جن کی وفات ہو چکی ہے, ہم لوگ ان کے لیے جو ہے وہ دعائے مغفرت کریں گے, اور آئندہ کے لیے نصیحت یہ کہتے ہیں کہ سب بھائیوں کو جو ہے احتیاط کے ساتھ گھر سے باہر نکلنا چاہیے, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ آ کے جو روڈ ہے نا, یہ بہت خطرناک ہے اس ٹائم. یہاں پہ فیملی لے کے آنے کا کام ہی کوئی نہیں بنتا پہلے نمبر پہ, ٹھیک ہے. جتنی برف ہے آپ دیکھ لیں, گاڑیاں یہاں پہ بلاک ہو گئی ہیں ساری, ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ بہت معاملہ خراب ہے. میرا نام احمد منشا ہے, میں لاہور سے آئی ہوں اپنی فیملی کے ساتھ, اور یہاں پہ میں تقریباً آج تیسرا دن ہے اسٹے کا. یہاں پہ ہوٹلز والوں کی اتنی بدماشیاں ہیں کہ جو ایک کمرہ نارملی رینج میں 6-7-8 ہزار یا 10 ہزار روپے کا وی آئی پی روم تھا, وہ اس وقت 60 ہزار روپے پہ دے رہے ہیں. اور جبکہ لاہور میڈیا سب دکھا رہا ہے کہ جی یہ جو روم ہے ہوٹلز والوں نے فری کر دیے ہیں, گورنمنٹ کے کہنے پہ کھانے پرووائڈ کر رہے ہیں, ایون کہ یہاں پہ ایسا کچھ ایک بھی فیسلٹی ہمیں نہیں نظر آ رہی. جس روم میں دو دن سے ہمارا, جس ہوٹل میں یہ تاج محل ہے ہمارا اسٹے ہے, یہاں پہ ہم نے ایک دن اگر ایک کمرے کا کرایہ 20 ہزار دیا ہے, ویری نیکسٹ ڈے ہم اسٹک ہونے کی وجہ سے انہوں نے ہم سے 40 ہزار ڈیمانڈ کیا. آج بھی روڈز بلاک ہیں, ہم صبح 10 بجے سے باہر پھر رہے ہیں, ہمیں کوئی روڈ کوئی گاڑی کوئی کچھ بھی نہیں ملا. اب ہم اپنے ہوٹل میں واپس آئے ہیں تو انہوں نے آ کے ہمیں کہا کہ یا تو آپ ہوٹل خالی کر دیں یا 60-70 ہزار روپیہ ہمیں آپ کرایہ دیں. دیکھیں یہ تو بدماشیاں ہیں یہاں پہ ان ہوٹلز والوں کی, کہ اتنے ڈبل سے ڈبل چارجز ہیں, کوئی سہولت نہیں ہے. اگر تو یہاں پہ کوئی فیملی اسٹک ہے جو شوق سے آئے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن اب ویدر ہے, نیچر کو تو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا, نیچر ہے. اگر آپ یہاں پہ آ کے اسٹک ہو جاتے ہیں, ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ کوئی ہمارے فیسلیٹیٹ کرے, روڈز کھلوائے. اگر ہماری آرمی یہاں پہ روڈز کھلوا رہی ہے تو بیسیکلی جو ہوٹلز والے ہیں ان کو بھی کچھ تھوڑا سا کیا جائے, کہ جو لوگ آپ کے پاس پھنسے پڑے ہیں, جو لوگ اپنے چھوٹے بچے لے کے باہر نہیں نکل پا رہے اتنے رش میں, تو کم سے کم انہیں تھوڑا سا, اگر ہوٹل فری نہیں کرنا تو کم سے کم فیئر میں کمپرومائز کریں, فیئر کم کریں, فیئر پہ کمپرومائز کریں. یہاں پہ اگر ہم روم چینج کرنے کا سوچیں, ایک جو تھرڈ کلاس جس میں اگر آپ بیٹھنا بھی پسند نہیں کرتے, اس کمرے کا کرایہ آپ سے 20 ہزار مانگتے ہیں, 2 ہزار روپیہ فی گھنٹے کا حساب سے ہیٹر کے پیسے آپ سے مانگتے ہیں, تو یہاں پہ آپ کیا کریں گے؟ جو لوگ آ کے پھنس چکے ہیں وہ یہاں پہ اب کیا کریں؟ آپ ہمیں بتائیں, گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایسے ہوٹلز والوں کو آئیں, دیکھیں, چیک کریں کہ آرمی تو پولیس سب یہاں پہ اویلیبل ہے, لیکن ان ہوٹلز والوں کو چیک کرنے والا کوئی بھی یہاں پہ اویلیبل موجود نہیں ہے بندہ.